السلام علیکم حاضر ناظرین، کیسے ہیں؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. سب کی عید کیسے گزری؟ کافی میں امید رکھتی ہوں کہ سب کی اچھی گزری ہوگی. الحمدللہ ہمارے پاس بھی اچھا ویدر تھا. آپ نے ویڈیو دیکھی میری کیسی عید گزری. کافی بزی رہی، اس کے بعد ہی بزی رہی، لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ کافی بہتر رہا جو بھی جیسے بھی تھا عید کا دن. تو خیر یہ ہے کہ رشتہ داروں سے ملاقات میں ہی ٹائم گزر گیا اور پتہ ہی نہیں چلا عید آئی اور چلی بھی گئی. خیر آج میں نکلی تھی گروسری کرنے تھوڑی بہت، یہ کہ بچوں کے لیے کچھ، وہ ان کی فرمائش بھی تھی. تو میں جیسے ہی وہاں سے لوٹی تو ہم نے دیکھا کہ جو ہے نا ایک وائلن پلے کر رہا تھا لڑکا، اور ساتھ میں ایک عورت بھی تھی اس کے. تو وہ جو ہے نا شاید چیریٹی کے لیے کچھ کر رہے تھے، مطلب پیسے جمع کر رہے تھے. تو کافی اچھی میوزک تھی، مجھے بہت پسند آئی اور میں چاہ رہی ہوں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اس بچے نے، لڑکے نے جو میوزک پر جا رہا تھا، اس نے مجھ سے پوچھا آپ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں؟ تو میں نے کہا میں پاکستان سے کرتی ہوں. تو جیسے اس نے مجھ سے یہ پوچھا، اس کے بعد جو ہے نا اس نے فون میں کچھ سرچ کیا اور میرے لیے یہ میوزک پلے کی اس نے. تو میں نے یہ ریکارڈنگ بھی کی ہے آپ لوگوں کے لیے، مجھے بہت پسند آئی لائیو میوزک سن کر. تو میں چاہ رہی ہوں کہ آپ لوگ بھی انجوائے کریں، اور اگر ہو سکے جو قریب کے میرے لوگ ہوں تو وہ، ان کو ہو سکے تو وہ جو ہے نا ان کے لیے کچھ مدد بھی کر دو، اچھا ہے ان کے لیے. انسان سے جتنا ہو سکے وہ اتنا کر سکے تو بہتر ہے، کسی کی مدد کرنے سے کوئی کم نہیں ہو جاتا. اللہ میں ان کو اور برکت دے گا انشاءاللہ تعالی. اگر ہو سکے تو تھوڑا سا بھی مدد کر دیں ان کی تو بہتر ہوگا انشاءاللہ تعالی.